السلام علیکم فرینڈس، میں ہوں آپ کا ہوسٹ علی عباس اینڈ ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل گائز جتنی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ فرینڈس، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح جو ہے اپنے انٹرنیٹ کی اسپیڈ کو بڑھا سکتے ہیں۔ جی ہاں، آپ کے پاس انٹرنیٹ کی اسپیڈ بہت ہی زیادہ کم ہے تو کسی بھی سم کو اگر آپ یوز کر سکتے ہیں، اس پہ آپ کو انٹرنیٹ کی اسپیڈ بہت ہی زیادہ کم ملتی ہے یا پھر انٹرنیٹ کی اسپیڈ بہت ہی زیادہ سلو ہے، تو یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کے پاس انٹرنیٹ کی اسپیڈ بہت ہی زیادہ اچھی چلے گی اور آپ مزے سے اپنا انٹرنیٹ یوز کر سکتے ہیں۔ تو آپ بھی جاننا چاہتے ہیں تو آپ اس ویڈیو کو اسٹارٹ سے اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ چینل پہ نہیں ہو تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دو اور بیل آئیکن کو بھی دبا لو تاکہ میرے آئندہ آنے والے ویڈیوز کی نوٹیفکیشن آپ کو ملتی رہے۔ تو اس کے لیے آپ کو ایک ایپ کی ضرورت پڑے گی، اس ایپ کا لنک آپ کو ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ وہاں سے اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ پلے اسٹور پہ اپلیکیشن آپ کو ایزلی مل جائے گی۔ تو یہاں پر میں اپنا پلے اسٹور جو ہے اوپن کر لیتا ہوں۔ تو یہاں پر آپ نے پلے اسٹور پہ جا کے تو یہاں پر آپ نے انٹرنیٹ پوسٹر سرچ کر لینا ہے۔ تو یہاں پر آپ جیسے انٹرنیٹ پوسٹر سرچ کریں گے تو دوسرے نمبر پہ جو آپشن آپ کے پاس آ جاتا ہے تو یہاں پر آپ نے اس اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ بہت ہی کمال کی اپلیکیشن ہے، 5 ملین تک اس کی ڈاؤن لوڈنگ ہے۔ آپ سوچ سکتے ہیں کتنے لوگ اس کو یوز کر رہے ہیں، سب نے کہا ریٹنگ بھی اس کی زیادہ بہت اچھی ہے۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں 411,000 تک اس کی ریٹنگ ہے۔ آپ سوچ سکتے ہیں کتنی کمال کی اپلیکیشن ہے۔ تو یہاں پر میں بیک جا کے اس کی سیٹنگ آپ کو بتا دیتا ہوں کس طرح جو ہے آپ اس کو فری انٹرنیٹ کی اسپیڈ کو اچھی طرح یوز کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر میں اپنا یہ اپلیکیشن آن کر لیتا ہوں۔ تو جیسے ہی آپ اس کو آن کریں گے کچھ پرمیشنس مانگے گا، پرمیشنس کو آپ نے الاؤ کر دینا ہے۔ تو یہاں پر آپ کے پاس ایک ایڈ شو کی ایڈ کو آپ نے کٹ کر دینا ہے۔ تو آپ جیسے اسکپ کریں گے ایڈ کو تو اس طرح کا انٹرفیس آپ کے سامنے آ جائے گا۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کے پاس یہ جو آپشن آ جاتا ہے آپ نے یہاں سے اس کو کلک کر لینا ہے۔ تو یہاں پر آپ کلک کریں گے تو یہاں پر یہ ہمارے پاس لوڈنگ ہو رہی ہے۔ یہاں پر ہم ویٹ کر لیتے ہیں تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں لانچ براؤزر آپ کے پاس ایک آپشن آ جاتا ہے، آپ یہاں پر کلک کر لیجیے گا۔ تو جیسے آپ یہاں پر کلک کریں گے تو یہاں پر آپ جائیں گے گوگل پہ، تو یہاں پر آپ کچھ بھی سرچ کر سکتے ہیں جو آپ جلدی ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہاں پر آپ کچھ بھی سرچ کر لیجیے گا، موویز یا پھر کسی بھی چیز کو آپ جلدی ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پر آپ وہ سرچ کر لیجیے گا۔ تو یہاں پر میں یوٹیوب کو جو ہے سرچ کر لیتا ہوں۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، تو یہاں پر میں اس کو پلے اسٹور پہ یا اپ ڈیٹ کرنا چاہتا ہوں یا پھر ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتا ہوں۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں پلے اسٹور بھی آپ کے پاس کس طرح جلدی جلدی اوپن ہو جاتی ہے۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح اچھی اسپیڈ کے ساتھ آپ کے پاس یہاں پر انٹرنیٹ چل رہی ہے۔ تو اس طرح آپ کر سکتے ہیں۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہوگی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔